یا امیر المومنین، میں آپ سے کچھ مشورہ چاہتی تھی۔ میں بھی باقی لوگوں کی طرح آپ کی عوام کا حصہ ہوں، میری بھی بات سنو۔ کیا بات ہے؟ میں نے کچھ ادھار لیا تھا جسے میں چکا نہیں پا رہی ہوں، اب وہ مجھے پریشان کرتا ہے۔ کتنا لیا آپ نے؟ 100 درہم، اپنی بیٹی کی شادی کرانے کے لیے۔ آپ کی درخواست قبول ہوگی انشاءاللہ، لیکن ایک بات پوچھوں، آپ کو اسلام اپنانے سے کون روک رہا ہے؟ سبھی لوگ تو اسلام میں داخل ہو چکے ہیں۔ اب میں بوڑھی ہو چلی ہوں اور میرے پاس تھوڑا ہی وقت باقی بچا ہے جینے کے لیے۔ جیسی آپ کی مرضی۔ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله، استغفر اللہ استغفر اللہ۔ یہ تم نے کیا کیا عمر؟ کس بات کی معافی مانگ رہے ہیں امیر المومنین؟ اس بوڑھی عیسائی عورت سے، اس نے مجھ سے کچھ کام تھا جو اس کی ضرورت تھی، میں نے پوری کی، لیکن پھر میں نے اسے اسلام اپنانے کو کہا۔ لیکن آپ نے اس سے زبردستی تو نہیں کی کیا؟ مجھے ڈر ہے کہیں وہ نہ سمجھ بیٹھے کہ میں نے اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا۔ یہ آپ کی نیت کے اوپر ہے امیر المومنین، آپ کے اعمال آپ کی نیت سے متاثر ہیں۔